یاد رکھیے، رزق کے لیے محنت کرنے، کمانے کے علاوہ کچھ اور چیزیں بھی ہیں کہ جو انسان کے رزق کو بڑھاتی ہیں، جس میں نمبر ایک ایمان اور تقوی اختیار کرنا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا، اللہ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ بنا دے گا، اللہ اس کو وہاں سے رزق دے گا جہاں سے وہ گمان بھی نہیں رکھتا. پھر اسی طرح ایمان اور عمل صالح کرنے والے سے اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ اس کو رزق عطا کرے گا. ابن عباس سے اس آیت کا مطلب پوچھا گیا، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، جو بھی نیک عمل کرے، مرد ہو یا عورت ہو اور وہ مومن ہو، تو یقیناً ہم اسے ضرور زندگی بخشیں گے، پاکیزہ زندگی، اور یقیناً ہم انہیں ان کا اجر ضرور بدلے میں دیں گے. تو انہوں نے کہا حیات طیبہ سے مراد حلال رزق ہے، کہ ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ حلال رزق عطا کرے گا. پھر یہ ہے کہ رزق کمانے کے ساتھ ساتھ عبادت کے لیے وقت نکالنا چاہیے، ورنہ فرمایا ابن آدم مجھ سے دور نہ ہو، ورنہ میں تیرے دل کو فقر سے اور تیرے ہاتھ کو شغل سے بھر دوں گا. یعنی کام کبھی ختم نہیں ہوگے، عبادت کے لیے بھی وقت نکالو. پھر فرائض کی ادائیگی، پھر اللہ کی اطاعت کرنا. حدیث میں آتا ہے رزق کی تلاش میں میانہ روی اختیار کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ رزق کا مؤخر ہونا تمہیں اس بات پر رکسا دے کہ تم اللہ کی نافرمانیاں کر کے اس کی تلاش میں پڑ جاؤ. یاد رکھو جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ اس کی اطاعت کر کے ہی حاصل کیا جا سکتا ہے، یعنی صرف دنیا کی طرف ہی توجہ نہ ہو بلکہ اللہ کی اطاعت کو بھی نہ بھولو. یاد رکھیں شروع میں ہم نے کہا تھا نا کہ رزق سے مراد صرف کھانا پینا ہی نہیں ہے بلکہ باقی چیزیں بھی ہیں. پھر اسی طرح نیکی کے کام کرنا، شکر گزار بننا نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے. لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تم کو اور ضرور زیادہ دوں گا. پھر توبہ استغفار کرنا، اس سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے. تسبیحات سے رزق ملتا ہے. اللہ کے نبی نوح علیہ السلام کی وفات کا وقت جب قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے سے فرمایا، سبحان اللہ و بحمدہ کا ورد کرتے رہنا، یہ ہر چیز کی نماز ہے اور اسی کے ذریعے مخلوق کو رزق ملتا ہے. پھر پے در پے حج اور عمرہ کرنا، صلہ رحمی کرنا، رشتہ داروں کو دینا. فرمایا جس شخص کو پسند ہو کہ اس کے رزق میں وسعت ہو یا اس کی عمر دراز ہو تو اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے. دوسروں پر خرچ کرنے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جل فرماتا ہے، اے ابن آدم خرچ کرو، میں تجھ پر خرچ کروں گا. پھر اسی طرح کمزور لوگوں کا خیال رکھنے کی بدولت رزق ملتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے لیے ضعیف اور کمزور لوگوں کو تلاش کرو، کیونکہ تم لوگ اپنے کمزور لوگوں کے ذریعے ہی رزق دیے جاتے اور مدد کیے جاتے ہو. پھر اسی طرح طالب علموں پر خرچ کرنا. انس بن مالک کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دو بھائی تھے، جن میں سے ایک تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا کرتا تھا اور دوسرا بھائی کمائی کرنے جاتا. چنانچہ کمانے والے نے دوسرے بھائی کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی. آپ نے فرمایا کہ شاید تم اسی کی وجہ سے رزق دیے جاتے ہو، یعنی تمہیں جو مل رہا ہے اس لیے مل رہا ہے کہ تم آگے اس پر اپنے بھائی پر خرچ کرتے ہو. اسی طرح رزق بڑھانے کے اسباب میں سے صبح صبح کام کرنا، پھر خرید و فروخت میں سچ بولنا. تین لوگوں کا رزق اللہ کے ذمہ ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ ضامن ہے، اگر وہ زندہ ہے تو ان کو رزق دے اور ان کو کافی دے دے، اور مر جائیں تو جنت میں داخل کرے. وہ کون لوگ ہیں؟ وہ شخص جس نے اپنے گھر میں داخل ہو کر سلام کیا، جس نے اپنے گھر داخل ہو کر سلام کیا تو اللہ اس کا ضامن ہے، اور وہ شخص جو مسجد کی طرف نکلا اللہ اس کا بھی ضامن ہے، اور وہ شخص جو جہاد میں گیا اللہ اس کا بھی ضامن ہے. اسی طرح چار چیزیں رزق لاتی ہیں، رات کا قیام، سحری کے وقت کثرت سے استغفار کرنا، صدقہ کرتے رہنا، دن کے پہلے اور آخری حصے میں اللہ کا ذکر کرنا.